ड्रामा सुन मेरे दिल में बिलाल का नेक्स्ट प्लान क्या है? क्या बिलाल अब हाथ बांध कर बैठ जाएगा, कुछ भी नहीं करेगा? क्या ये ड्रामा सिर्फ सदफ और अमार के ऊपर लिखा गया था कि उन दोनों की शादी करवा दी जाएगी, फिर लड़ाई करवा दी जाएगी और फिर दोबारा से रसाई करवा दी जाएगी? इस सब में बिलाल कहाँ पे खड़ा है? बिलाल अमार के साथ क्या करने वाला है? ये अभी स्टोरी शुरू हुई है भाई साहब, अभी पूरी पिक्चर बाकी है। तो आप अपने माइंड से ये बात निकाल दो कि बिलाल का एंड बड़ा खतरनाक है जनाब, या उसको एंड में मार दिया जाएगा और सदफ अकेली रह जाएगी। ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। इस ड्रामे की नेक्स्ट स्टोरी जो आ रही है वो आपको हैरान कर देगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि बिलाल अब क्या करने जा रहा है, उसके माइंड में क्या है, वो क्या सोच रहा है। जब से वापस आया है उसने बहुत सारी चीजों को जज किया है। उसने बॉडी लैंग्वेज देख ली है जनाब, सदफ की भी, अमार की भी, हमशा की भी, सारी चीजों को नोट कर रहा है। वो अलग बात है कि 2-3 महीनों के बाद वापस आया है, लेकिन वो बच्चा नहीं है, इन सब का बॉस है। तो फिर बिलाल अब क्या करेगा? देखो, आपको याद होगा कि बिलाल अब्दुल्ला अमार के लिए सदफ के घर आया था रिश्ता मांगने के लिए। उसने ये कहा था कि इसका कोई रिलेटिव नहीं है, तो मैं आइस इसका रिश्तेदार हूँ, मैं इसकी जमानत, मैं इसकी गारंटी देता हूँ, ये सदफ को खुश रखेगा, इसका पूरा ख्याल रखेगा, और प्लीज के मैं अब इनकार नहीं सुनना चाहता, आप अमार के लिए हाँ कर दे। उसके बाद फौरन से ही सदफ की माँ और सदफ मान गए थे, आपको याद होगा। तो अब अमार जो कुछ भी कर रहा है उसका जिम्मेदार कौन है? बिलाल। उसका जवाबदेह कौन है? बिलाल। और ये चीज तो कंफर्म है कि सदफ अब सवाल करेगी बिलाल से कि तुम इसका रिश्ता लेके आए थे, तुमने कहा था कि मैं इसकी गारंटी देता हूँ, तो एक्चुअल में ये जो मेरे साथ कर रहा है इसकी जमानत तो आपने उठाई थी, तो आप इसका जवाब दे मुझे। फिर सदफ की माँ भी यही सवाल बिलाल से करेगी कि बेटा हमारी बेटी तो खुश नहीं है, वो तो हर गुजरते लम्हे के साथ अजियत में मुब्तला हो रही है। अब रिश्ता लेके आए थे ना अमार का, तो अब बताएं अब इसका क्या करना है, क्या करना चाहिए भाई साहब? एक चीज मैं आपको बता दूं कि बिलाल ने अपनी मोहब्बत का पहला फर्ज पूरा कर दिया हुआ है। वो सदफ को खुश देखना चाहता था, उसके माइंड में ये था कि ये अमार से मोहब्बत करती है, अमार इससे करता है, तो ये दोनों बड़ा खुश रहेंगे, तो मैं बीच में क्यों घुसूं? लेकिन ऐसा तो बिल्कुल नहीं था, क्योंकि इसके पीछे सारा कुछ जो चल रहा था वो हमशा करवा रही थी। हमशा की बातों में आकर सदफ ने हाँ कर दी, जबकि सदफ को उससे मोहब्बत नहीं थी। अब वो अलग बात है कि वो ओवर रिएक्ट करे, झूठ बोले, दिखावे की मोहब्बत करे। अभी लेटेस्ट एपिसोड में उसने बहुत ही फजूल किस्म की ओवर रिएक्टिंग की है। जब अमार ये कहता है कि मैं हॉस्पिटल में हूँ और मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं है, उसके बावजूद आप सदफ की हालत देखें। एक अजीब किस्म का हंगामा उसने वहाँ पे क्रिएट किया, बच्चों की तरह रो रही थी। खैर ये कॉमन बात थी जो मैंने बीच में डाल दी। असल मुद्दे पे आते हैं भाई साहब, क्योंकि मेरी आज की वीडियो का जो असल टॉपिक है वो है बिलाल के ऊपर, जिसको फिलहाल तक ड्रामे वालों ने इग्नोर करके रखा हुआ है। उसको कठपुतली बनाया गया जनाब, कि लोग उसको लूट भी रहे हैं, 8-8 करोड़ रुपया भी ले रहे हैं, बून मैरो भी ले रहे हैं, उनसे मोहब्बत भी छीनी जा रही है, उसके बिजनेस को भी यूज किया जा रहा है। लेकिन बिलाल के पास क्या है? तो भाई साहब होगा ये कि जब सारी सूरत हाल बिलाल के सामने आएगी तो बिलाल 1 by 1 दोनों से बात करेगा। सदफ से भी बात करेगा, अमार से भी। सदफ से ये पूछेगा कि मुझे बताओ माजरा क्या है, क्या चल रहा है, क्या मसला है, मैं आपकी आंखों में देख सकता हूँ कि तुम खुश नहीं हो। तो सदफ उसको बताएगी कि वो दानिया में इंटरेस्टेड है, मुझे मेरा हक नहीं दे रहा, मुझे चीट कर रहा है। तो यहाँ पर बिलाल का दिमाग खराब हो जाएगा। वो कहेगा कि मैंने तुम्हारी खुशी के लिए तुम्हें अमार के हाथ सौंप दिया था, अदरवाइज मैं अगर तुम्हें हासिल करना चाहता तो मेरे लिए मुश्किल नहीं था, लेकिन ये सब कुछ मैंने तुम्हारी खुशी के लिए किया। अमार की मैंने प्रमोशन की, उसको घर दिया, उसको गाड़ी दी, अभी लाहौर वाला होटल उसके हवाले कर रहा हूँ, तो सिर्फ तुम्हारी वजह से कि तुम्हें खुश रख सके। लेकिन वो तो बिल्कुल इसके अपोजिट काम हो रहा है ना सारा। उसके बाद वो अमार से बात करेगा, अमार से सारी बात पूछेगा। अच्छा, यहाँ पर मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ। जब बिलाल ने अमार को बुलाया था अपने ऑफिस में, लेटेस्ट एपिसोड की बात कर रहा हूँ, तो उसकी जो बॉडी लैंग्वेज थी अमार की बड़ी अजीब किस्म की थी। मतलब कि उसको ये भी नहीं पता था कि मुझे कौन बुला रहा है, मैं किसके ऑफिस में आया खड़ा हूँ, वो मुझसे क्या बात कर रहा है, बल्कि वो हर बात हमशा से पूछ रहा था इशारों में कि मुझे बताओ कि मैं हाँ करूं, मैं क्या बात करूं। तो वो सारी चीजें बिलाल ऑलरेडी नोट कर रहा था कि अमार बिल्कुल चेंज हो चुका है। और उससे पहले उसने सदफ से भी मुलाकात की थी और उसकी आंखों में भी उसने पढ़ लिया था, जिसके बाद ये दिखाया भी जाता है कि बिलाल ये सोच रहा था दिल ही दिल में कि पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि सदफ आज भी मुझसे मोहब्बत करती है। तो ये सारी चीजें अब उसके माइंड में मर्ज हो रही हैं भाई साहब। तो क्या लगता है कि बिलाल चुप करके बैठ जाएगा, कुछ नहीं करेगा? वो सदफ के लिए कुछ भी कर सकता है भाई साहब। तो अगर मैं ये कहूँ कि उसका नेक्स्ट प्लान अब रेडी हो चुका है सदफ को लेके, तो ये गलत नहीं होगा। देखिए, अब समझने वाली बात ये है कि दानिया कंप्लीटली तौर पर अमार को अपने करीब ला चुकी है। अब उसके साथ वो झूम भी रहा है, डांस भी कर रहा है, उसको अपनी मोहब्बत भी दे रहा है, सदफ को मुकम्मल तौर पर चीट भी कर रहा है। तो बाकी क्या बचा? तो बताने का मकसद ये है कि दानिया अमार को सदफ से छीन लेगी। और जैसा कि दिखाया भी जाता है कि सदफ अपनी माँ के घर आ चुकी है, ये बहाना बनाकर कि मेरी अंडरस्टैंडिंग अमार के साथ ठीक नहीं है, इसलिए क्योंकि लड़ाई हुई है तो मैं अपने मैके घर आ चुकी हूँ, जिस तरह से बाकी टिपिकल औरतें करती हैं। तो उसके बाद ये
معاملہ مزید خراب ہو جائے گا، اب زیادہ تماشا لگے گا۔ تو عمار اور دانیہ کو لے کے اتنا بڑا ہنگامہ کریٹ ہوگا اس ڈرامے کے اندر کہ ایک وقت آئے گا کہ صدف اس کو کہے گی کہ مجھے آزاد کر دو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس طرح دانیہ اس کے کان بھر رہی ہے عمار کے کہ آج بھی صدف کے دل میں بلال عبداللہ کی محبت ہے، وہ تمہیں آج بھی چیٹ کر رہی ہے، تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ تم اس کو چھوڑ دو۔ وہ یہ کہہ بھی چکی ہے، لیٹسٹ ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا بھی ہے، وہ کہہ رہی ہے اچھی بات ہے، اس کو اگر میرا پتہ چل چکا ہے تو اس کو جانے دو، موو آن کرو، تم نے جو چسکا لینا تھا لے لیا ہے، تمہاری ضد تھی اس سے شادی کروں، تم نے یہ بھی کہا کہ مجھے اسے محبت ہے، تم نے سب کچھ حاصل کر لیا، اب آگے بڑھو اور مجھے قبول کر لو۔ تو یہاں پر عمار جو ہے وہ کنفیوز ہو چکا ہے کہ میں اب کیا کروں، اور میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ عمار شادی کر لے گا دوسری دانیہ سے اور صدف کو بتائے گا بھی نہیں۔ تو پھر کیا ہوگا، صدف رہ جائے گی اکیلی، عمار ہو جائے گا سائیڈ پہ، اور یہ ساری چیزیں آبزرو کر رہا ہوگا ہمارا بلال، اور موقع کی تلاش میں ہوگا، جس طرح سے پہلے ہمشہ کہہ بھی چکی ہے کہ وہ تم دونوں کو ملائے گا، تم دونوں کی شادی کروائے گا، پیسہ لٹائے گا اور اس کے بعد شکار کرے گا۔ حالانکہ ہم نے اس وقت میں اس کی بات کو مذاق میں لیا تھا کہ بھائی وہ کیوں شکار کرے گا، اب اگر اس کا شکار جائز بھی ہو تو شکار تو ہے نا بھائی صاحب۔ اب وہی صدف بار بار معافیاں مانگے بلال سے، اس کے پاؤں پکڑے، اس کے احسانات کو یاد کرے، اور جب اس کے مائنڈ میں مکمل طور پر بلال کا جو امیج ہے وہ اچھا نظر آئے اس کو کہ جو ہمشہ نے بتایا تھا، اس کے تو بالکل ہی اپوزٹ کام ہوا۔ بلال جیسی پرسنالٹی ہے، جو اس کا دل ہے، وہ تو کوئی اور رکھتا ہی نہیں ہے، وہ تو انسان ہی الگ ہے، تو پھر پیچھے کیا بچتا ہے۔ آپ لوگوں کو ایک چیز ریمائنڈ کروا دوں کہ صدف نے عمار سے شادی اس لیے کی تھی کہ میں بلال سے بچ سکوں، کیونکہ ہمشہ نے جو زہر گولا تھا نا صدف کے دماغ میں کہ تم بلال سے بچو، بلال بہت ہی خطرناک انسان ہے، وہ تمہیں اپنی ماں کی سزا دے گا۔ تو اسی پوائنٹ کے اوپر عمار سے شادی ہوئی تھی صدف کی۔ ظاہر سی بات ہے جب آگے جا کے ہمشہ کی حقیقت بھی سامنے آئے گی، اور ہمشہ ابھی سے گلٹ میں شروع ہو چکی ہے، اس کے اندر ایک پچھتاوا ہے کہ میں نے کیا کر دیا، میں نے دونوں کی شادی کروائی تھی اور یہ دونوں ایک دوسرے کو چیٹ کر رہے ہیں۔ مطلب کہ عمار تو مان بھی گیا ہے نا کہ میں غلطی کر رہا ہوں، اور وہ جو تھپڑ مارا تھا نا صدف نے عمار کو، کمال کا تھا، بڑی ہمت ہے ویسے صدف میں، دکھنے میں تو بالکل اس کی وہ حالت ہے کوئی نا۔ تو بات سیدھی سی ہے، صدف کو عمار چیٹ کر گیا، وہ سائیڈ پہ ہو گیا، صدف الگ ہو گئی، اور اس کے بعد صدف اور بلال کی آپس میں جو کیمسٹری ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے گی۔ بلال کی تو خیر پہلے سے ہی ہے، اس کے اندر فیلنگز ہیں، لیکن ہمشہ کی باتوں کو لے کے جو صدف بے وقوفوں والی حرکت کر رہی تھی بار بار، اور جو اس نے کیا بھی اور اس کا خمیازہ وہ بھگت بھی رہی ہے، وہ کم از کم اس کا وہ جو گلٹ تھا وہ دور ہو جائے گا، اور اس کا رستہ صاف ہو جائے گا بلال کے لیے۔ اور مجھے اس ڈرامے کے اندر بالکل ایسا نہیں لگ رہا کہ بلال اپنی جان سے جائے گا یا سوسائڈ کر لے گا یا اس کو کوئی اٹیک ہوگا، ایسا نہیں ہے بالکل بھی۔ ایسا تب ہوتا جب اس کو صدف نہ مل رہی ہوتی، ایسا تب ہوتا جب اس کو صدف دھوکہ دے رہی ہوتی، لیکن جو مشکل فیز تھا وہ بلال نے عبور کر لیا ہے، اس نے برداشت کر لیا ہے۔ اگر وہ صدف کی شادی کی پہلی رات برداشت کر سکتا ہے نا بھائی صاحب، تو آگے آنے والے جو مشکلات ہیں اس کے لیے وہ کوئی معنی نہیں رکھتی، اس کے لیے وہ بہت چھوٹی چیزیں ہیں۔ اب اگر صدف رو رہی ہے، صدف چیخ رہی ہے، صدف کو دھوکہ ملا ہے، تو اس کا ایک ہی حل ہے، بلال کی محبت، اور وہی اس کو آنے والی زندگی میں خوشیاں دے گی۔ تو سمپل سی چیز ہے، اتنی کوئی اسٹرینج سٹوری نہیں ہے، کوئی اتنا مشکل کوئی فارمولا نہیں ہے جو کہ حل نہیں ہو رہا۔ باقی اس ڈرامے کے اندر جو جتنے بھی کریکٹرز ہیں نا بلال کے علاوہ، مجھے تو کوئی سائیکو لگ رہے ہیں، ان کا دماغی جو توازن ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اب ہمشہ کو لے لے، ہر وقت وہ چبلے مارتی رہتی ہے، کبھی دانیہ کے پاس جا رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ ان کو بتاؤ کہ صدف آئی تھی، بہت ہی گہری باتیں کرتی ہے، یوں لگتا ہے ایک وقت میں جیسے خلیل صاحب خود بات کر رہے ہیں، اور ہر کریکٹر میں یہ چیزیں ساری گھسی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ عمار کو دیکھیں تو اس کی جو حالت ہے بہت ہی عجیب قسم کی ہے، اس کا کوئی اپنا دماغ کام ہی نہیں کرتا، دوسروں کی بات کو سننا ہے۔ بھائی اگر دانیہ تمہیں بلیک میل کر رہی ہے تو تم بتاؤ سب کو، اگر تمہاری نیت ٹھیک ہے اور تم سچ میں ہی صدف سے محبت کرتے ہو تو اس کو بتاؤ بھائی میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اپنے دوستوں کو بتاؤ، سب کچھ کرو، لیکن نہیں بلیک میل ہونا ہے۔ اگر میں یوں کہوں کہ خود چسکے لے رہا ہے تو وہ تو بات ویسے بھی ٹھیک ہے، انجوائے کر رہا ہے، اس کا دل بھر چکا ہے صدف سے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کی شادی ہوئی تھی اور پہلی رات کو اس نے یہ بولا تھا، مجھے یوں لگتا ہے کہ میں جیسے آپ کو کسی سے چھین کے لے کے آیا ہوں اور کل کو پولیس آئے گی اور آپ کو لے کے چلی جائے گی، اور پہلے دن سے ان دونوں کے دل و دماغ میں ایک ہی بندہ سوار تھا اور وہ تھا بلال عبداللہ، تو اس کے مائنڈ میں بھی کہیں نہ کہیں یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ صدف میرے سے پیار کرنے کا دکھاوا کرتی ہے اور اس کے دل میں آج بھی بلال بستا ہے، اور وہ چیزیں نوٹ بھی کرے گا جو آنے والی ایپیسوڈ یا آنے والی جو سٹوری ہے اس کے اندر، جب ان کی بار بار میٹنگز یا آمنا سامنا ہوتا رہے گا تو وہ ساری جو خبریں ہیں وہ عمار تک پہنچتی رہیں گی۔ تو سینیریو سارا وہی بنایا جا رہا ہے جس میں صدف اور بلال کا رستہ جو ہے وہ کلیئر کیا جا رہا ہے۔ تو اب اچھے دن شروع ہو گئے بلال کے۔ اور ایک اور امپورٹنٹ چیز جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا، مجھے بہت زیادہ یہ چانسز لگ رہے ہیں کہ بلال عمار کو جاب سے بھی نکال دے گا۔ اس نے یہ کہنا ہے عمار کو کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم نے صدف کا خیال رکھنا ہے،
تم نے یہ کہا تھا کہ میں صدف سے محبت کرتا ہوں. تم تو پاگل ہو رہے تھے, اور تم یہ بھی جانتے ہو کہ میں اس کا رشتہ مانگنے گیا تھا اور میں نے تمہارے لیے ٹھکرا دیا. میں نے صدف کی خوشی دیکھی کیونکہ صدف تم سے محبت کرتی تھی, تو تم اب اس کو چیٹ کر رہے ہو. اور جو عمار کی حالت ہے ویسے وہ تو اپنی زندگی سے بھی تنگ ہے. اگر اس ڈرامے کے اندر لاسٹ میں کسی کی ڈیتھ اگر مجھے نظر آ رہی ہے تو وہ عمار ہے, وہی سوسائڈ کر لے گا اینڈ پہ, کیونکہ وہ دانیہ سے بھی جائے گا اور صدف سے بھی جائے گا. تو مجھے نہیں لگتا کہ بلال کا اینڈ کوئی اس طرح کا ہوگا. ہیپی اینڈنگ اس ڈرامے کی دیکھ رہا ہوں. تو فی الحال آج کے لیے بس اتنا ہی. ہم آپ کو بہت جلد ملیں گے کسی اور ڈرامے کے نئے ریویو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.